إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عن عبد الله بن سفيان قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام خيرا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: قل آمنت بالله ثم استقم، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللہ کے بندو، اللہ سبحانہ و تعالی آپ سب پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے اور آپ سب کی رہنمائی اطاعت اور خیر کی طرف فرمائے. ایک مومن انسان کے لیے دنیا کے اندر سب سے قیمتی سرمایہ، سب سے قیمتی دولت اللہ سبحانہ و تعالی کی توحید ہے. جو انسان اللہ سبحانہ و تعالی کی توحید سے محروم ہو گیا، وہ ہر خیر اور ہر بلائی سے محروم ہو گیا. جس انسان نے اللہ سبحانہ و تعالی کی توحید کو پا لیا، اس نے ہر خیر اور ہر بلائی کو پا لیا. دنیا اور آخرت کی ساری بلائی، ساری کی ساری خیر، ساری کی ساری فلاح و کامرانی اللہ سبحانہ و تعالی کی توحید میں ہے. اس لیے میرے بھائیو، اتنی عظیم نعمت کو پانے کے بعد اس نعمت کی قدر کیجئے، اس نعمت کے تعلق سے معرفت اور علم حاصل کر کے، اس نعمت کا علم حاصل کرنے کے بعد ہمارے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کا کام کیجئے. کتنے ہمارے ایسے بھائی ہیں جو اللہ سبحانہ و تعالی کی توحید سے بے خبر ہیں، جنہیں یہ نہیں معلوم کہ اللہ سبحانہ و تعالی کی توحید کس کو کہتے ہیں، جو مسلمانوں کے گھروں میں پیدا ہوئے، جن کے نام عبد الرحمن عبداللہ ہیں، لیکن پھر بھی اللہ کے گھر کو چھوڑ کر، اللہ کے در کو چھوڑ کر غیروں کے در پہ سوالی بنے پھرتے ہیں. میرے بھائیو، اللہ کی توحید کا علم حاصل کیجئے، اور علم حاصل کرنے کے بعد حکمت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، بہترین طریقے کے ساتھ اپنے ان بھائیوں تک پہنچائیے جو اس نعمت سے محروم ہیں. میرے بھائیو، اللہ کی قسم، دنیا کے اندر اللہ کی توحید سے بڑھ کر کوئی لذیذ چیز ہو ہی نہیں سکتی. آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر آج تک کا زمانہ دیکھ لیجئے، علماء نے سب سے زیادہ جس چیز پر کام کیا ہے وہ اللہ کی توحید ہے. سب سے زیادہ علماء کے جس ٹاپک پر جو ہے دروس ہیں وہ اللہ کی توحید ہے. سب سے زیادہ جس پر کتابیں ہیں وہ اللہ کی توحید ہے. سب سے زیادہ جو انہوں نے مصیبتیں اور تکلیفیں برداشت کی وہ اللہ کی توحید ہے. سب سے زیادہ جو انہیں ستایا گیا، انہیں مارا گیا، انہیں قتل کیا گیا، انہیں جیل میں ڈالا گیا، اللہ کی توحید ہے. آپ پوری تاریخ کھنگال ڈالیے، کیا آپ کو کوئی ایسا ایک عالم یا کوئی ایک ایسا امام ملے گا جسے نماز کی دعوت دینے پر پھانسی پہ چڑھایا گیا ہو یا قید کی سلاخوں کے پیچھے ڈالا گیا ہو؟ نہیں. توحید ہی ایک واحد شے ہے کہ توحید کی وجہ سے انسان جو ہے ایک دوسرے انسان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے. کیوں؟ کیونکہ شیطان نہیں چاہتا کہ بندوں کے دلوں میں اللہ کی توحید داخل ہو جائے اور بندہ موحد بن جائے اور بندہ صرف اور صرف
اللہ کی اللہ کے لیے عبادت کو خالص کریں جس کا اللہ سبحانہ وتعالی نے حکم دیا. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. کیا حکم دیا گیا ہمیں؟ ہمیں یہی تو حکم دیا گیا ہے کہ ہم عبادت کے اندر صرف اللہ کو خالص کریں گے, اللہ کی عبادت میں غیر کو شریک نہیں کریں گے. یہی ہماری پیدائش کا مقصد ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اي ليوحدون, کہ ہمیں پیدا اس لیے کیا گیا کہ ہم اللہ کی توحید کو خالص کریں. اور انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام کو دنیا کے اندر بھیجنے کا مقصد بھی یہی تھا, ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت, اعبدوا الله ما لكم من اله غيره, ایک اللہ کی عبادت کرو اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صفا پہاڑی پر چڑھ کے کیا کہا تھا؟ لا الہ الا اللہ تفلح العرب وتملك العجم. لا الہ لا الہ الا اللہ تفلح تملك العرب والعجم. اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق میں اس بات کا اقرار کر لو, کامیاب ہو جاؤ گے, عرب اور عجم کے مالک بن جاؤ گے. صحابہ اکرام مالک بنے کہ نہیں بنے؟ بنے کہ نہیں بنے؟ اللہ کی توحید میں ہی وہ انقلاب کیا تھا صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی زندگیوں کے اندر. وہ اللہ کی توحید ہی تھی کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین پوری دنیا پر غالب آ گئے. لہذا مسلمانوں, اگر کامیابی چاہتے ہو تو اللہ کی توحید کو مضبوطی سے تھام لو اور اللہ کی توحید پر استقامت اختیار کرو. اسی لیے ہر نماز کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی نے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس قرآت کا ہمیں حکم دیا ہے, ہم کیا قرآت کرتے ہیں؟ اہدنا الصراط المستقیم. اے اللہ ہمیں سیدھا اور سچا راستہ دکھا. سیدھا اور سچا راستہ کیا ہے؟ التوحید والسنہ. توحید اور سنت ہے. ہر نماز کے اندر بندہ محتاج ہے کہ وہ بندہ ہر نماز کے اندر ہر رکعت کے اندر وہ یہ سوال کر رہا ہے کہ اے اللہ مجھے توحید توحید و سنت کی راہ دکھا. توحید و سنت پر توحید و سنت پر پیدا ہو جانا یہ کمال نہیں ہے. توحید و سنت پر استقامت اختیار کرنا, آخری سانس تک موت تک اپنی توحید کے اندر خلل نہ آنے دینا, یہ اصل میں اہدنا الصراط المستقیم. اگر ہماری زندگی میں ایک لمحے بھر کے لیے بھی اللہ کی توحید میں خلل آ جائے, اللہ کی قسم ہماری ساری عبادتیں رائے گاہ اور برباد ہیں. اور آج ہم سب سے زیادہ جس معاملے کے اندر پیچھے ہیں وہ اللہ کی توحید ہے. اللہ کی توحید کا علم ہمارے پاس نہیں, توحید کی معرفت ہمارے پاس نہیں, توحید کے تعلق سے کون سی کتابیں, قرآن کی کون سی آیتیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی احادیث ہیں, توحید کے کون سے نواقید ہیں, ہمیں نہیں معلوم. لیکن ہم کیا ہیں؟ ہم سلفی ہیں ماشاء اللہ. وہ سلفی کیسے بن سکتا ہے جس کو یہ نہ معلوم ہو کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے جو قرآن کے اندر اپنے قرآن کی ابتدا کی ہے الحمد للہ رب العالمین, اس آیت کے اندر توحید کی کتنی اقسام ہیں, اللہ سبحانہ و تعالی کے کتنے اسماء و صفات ہیں, توحید کی کون کون سی قسمیں اس میں پائی جاتی ہیں. اگر ایک انسان کو اتنا نہیں معلوم ہو سلفی بن سکتا ہے؟ وہ دعوے میں سلفی بن سکتا ہے لیکن حقیقت میں سلفی نہیں بن سکتا. حقیقت میں سلفی وہ بن سکتا ہے جو سورۃ الفاتحہ کے اندر غور و فکر اور تدبر کرنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچے کہ اس سورت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی نے توحید کی کتنی قسموں کو بیان کیا ہے, اس سورت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی کے کتنے اسماء ہیں, اس سورت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی کی کتنی صفات کا ذکر ہے, اس سورت کا خلاصہ کیا ہے. میں آپ لوگ کو ہم وقت دیتا ہوں, آپ لوگ کیجئے یہ ہم وقت. سورت الفاتحہ آپ غور سے پڑھ لیجئے, آپ کا دل اللہ کی توحید سے سرشار ہو جائے گا. میرے بھائیو, توحید کے معاملے میں ہم اس قدر پیچھے کیوں ہیں؟ کیا ہم نے یہ سمجھ لیا کہ ہم موحد گھر میں پیدا ہو گئے خلاص؟ نہیں میرے بھائیو. لقمان حکیم کی نصیحت آپ نے پڑھی ہے, اللہ سبحانہ و تعالی نے اس نصیحت کو ذکر کیا. سب سے پہلی نصیحت کیا تھی؟ یا بنی لا تشرک باللہ, اے میرے لخت جگر اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرنا. ہم میں سے کتنے ایسے والدین ہیں جنہوں نے اپنے بیٹے کو یہ نصیحت کی ہو؟ یہ تو نصیحت ہم کرتے ہیں کہ ایسے کاروبار کرنا, ایسے پڑھائی کرو, تم آگے اچھی جاب ملے گی, لیکن
کیا ہم نے یہ نصیحت کی؟ آج ہمیں اپنی اولاد کے تعلق سے یہ فکر ہے کہ ہم اپنی اولاد کو مالدار چھوڑ کے جائیں، اچھے گھر، اچھا گھر ان کے لیے چھوڑ کے جائیں، اچھی تجارت ان کے لیے چھوڑ کے جائیں. اللہ کی قسم، یہ سودا قیمتی نہیں ہے. قیمتی سودا یہ ہے کہ آپ اپنی اولاد کو اللہ کی توحید پر چھوڑ کے جائیں. آپ اپنی اولاد کو وہ نعمت، وہ دولت دے کے جائیں جو دولت دنیا اور آخرت کی سب سے بھی قیمتی دولت ہے. جس دولت کی بنا پر جنت و جہنم کا فیصلہ ہوگا، جس دولت کی وجہ سے زمین و آسمان قائم ہے، جب یہ توحید اللہ کی زمین سے قائم خالی ہو جائے گی، قیامت قائم ہو جائے گی. اس لیے میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب سفیان بن عبداللہ نے سوال کیا، اللہ اکبر، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے سوالات بھی کیسے ہوتے تھے. آپ کے پاس آتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں، قل لی فی الاسلام قولا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اسلام کے تعلق سے کوئی ایک ایسی بات بتا دیجئے، کوئی ایک ایسی بات بتا دیجئے، لا اسأل عن احدا غیرک، کہ اس کے بعد میں اور کسی سے تعلق سے سوال ہی نہ کروں. اللہ اکبر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جوامع الکلم دیا گیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جوامع الکلم دیا گیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قل آمنت باللہ ثم استقم، اے میرے صحابی، تو یہ کہے کہ میں اللہ پر ایمان لایا، ثم استقم، پھر اس پر استقامت اختیار کر. یہی اسلام ہے. ایمان اسلام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو کلمے کے اندر جمع کر دیا، کہ یہ توحید کا اقرار کر کہ آمنت باللہ ثم استقم، پھر عمل کے ذریعے سے اس پہ استقامت کر، استقامت اختیار کر. درخت پھل چاہتا ہے، توحید کا پھل اعمال صالحہ ہیں. بغیر پھل کے درخت کا کوئی فائدہ نہیں، اسی طریقے سے بغیر توحید کے، بغیر اعمال کے توحید کا بھی کوئی فائدہ نہیں. اس لیے امام وحب بن مربع رحمہ اللہ سے کسی نے سوال کیا کہ لا الہ الا اللہ مفتاح الجنہ، جنت کی چابی ہے؟ کہا ہاں ضرور ہے، لا، لیکن پھر کہا کہ ہر چابی کے دندانے ہوتے ہیں، دانت ہوتے ہیں، اس سے چابی کھلتی ہے، اور لا الہ الا اللہ کے دندانے اعمال صالحہ ہیں. اور کمال توحید کیا ہے؟ کمال توحید یہ ہے کہ انسان توحید پر ایمان لانے کے بعد، اقرار کرنے کے بعد، اللہ کی اطاعت پر جم جائے، اللہ کی معصیت سے رک جائے. اور جب تک ہم اپنے اندر اس تعلیم کو عام نہیں کریں گے، آج ہمیں توحید کے تعلق سے ہم اتنے غافل کیوں ہیں؟ اس لیے کہ ہمیں توحید کی فضیلت نہیں معلوم، اس کی اہمیت نہیں معلوم، توحید کیا چیز ہے وہ ہمیں معلوم نہیں. اللہ کی قسم، اگر آپ کو توحید کی اہمیت معلوم ہو جائے، میں ضمانت کے ساتھ یہ بات کہتا ہوں، اللہ کی قسم، آپ توحید کے بغیر، توحید کے علاوہ کچھ پڑھو گے ہی نہیں. توحید آپ کا اٹھنا بیٹھنا ہو جائے گا. اگر آپ کو توحید کی اہمیت و فضیلت معلوم ہو جائے، اللہ کی قسم، اور کسی چیز میں آپ کو لذت ہی نہیں آئے گی. اور آج ہم نے ہر چیزیں پڑھ کے رکھی ہے، ہر چیز ہم نے پڑھی ہے. توحید کے بارے میں ہم نے کتنی کتابیں پڑھی ہیں، ہم نے کتنی کتابیں پڑھی ہیں توحید کے بارے میں. آج کون سی ایسی زبان ہے جس میں کتاب التوحید موجود نہ ہو؟ کون سی ایسی زبان ہے؟ آپ کو کون سی زبان نہیں آتی؟ اردو نہیں آتی، ہندی موجود ہے، انگلش میں موجود ہے، رومن میں موجود ہے، ہر زبان کے اندر جو ہے کتاب التوحید، توحید کے اوپر کتابیں موجود ہیں. کون پڑھے گا؟ جب ہم پڑھیں گے ہی نہیں تو ہمیں علم کیسے ہوگا؟ جب ہمیں علم ہی نہیں ہوگا توحید کے تعلق سے، تو ہم اپنی اولاد کو کیسے توحید پر قائم رکھیں گے؟ یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے رخصت ہوتے وقت کیا کہہ رہے اپنے بیٹوں سے؟ ما تعبدون من بعدی، اے میرے بیٹو، تم میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ کون؟ عظیم باپ، نبی، دنیا سے رخصت ہوتے وقت اپنے باپوں، اپنے بیٹوں سے کیا کہہ رہا ہے؟ ما تعبدون من بعدی، اے میرے بیٹوں، میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ کیا یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے توحید نہیں سکھائی ہوگی اپنی اولاد کو؟ اولاد میں نبی بھی ہیں، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہیں، پھر بھی دنیا چھوڑتے وقت حقیقت میں فکر یہی ہے کہ آپ کا سب کچھ،
ساری کی ساری تگ و دو کوشش اور فکر اللہ کی توحید ہونی چاہیے. یہی انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی فکر دی. یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا ما تعبدون من بعدی, یہ نہیں کہا اتنا مال ہے, اتنی فلاں جگہ پراپرٹی ہے, فلاں کے پاس پیسے نہیں. ما تعبدون من بعدی, میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ یہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت ہے. اور توحید کے تعلق سے بیداری رہنا ہمارے معاشرے کے اندر بہت ضروری ہے. ہم توحید کے معاملے میں بہت پیچھے ہیں. ہم صرف دعویٰ کرنے والے ہیں کہ ہم موحد ہیں, لیکن توحید کی تعلیم, توحید کا علم, توحید کے نواقض, توحید کے فضائل, توحید کی اہمیت, توحید کی دعوت زیرو ہیں. اس لیے میرے بھائیو, اپنی مساجد کے اندر بھی توحید کے دروس کو عام کرو, اور اپنی مجالس کے اندر بھی توحید کے دروس کو عام کرو. اللہ کی قسم, دنیا آج سب سے زیادہ جس چیز کی ضرورت مند ہے وہ اللہ کی توحید ہے. سب سے زیادہ لوگ آج جس کی چیز کے لیے پیاسے ہیں وہ اللہ کی توحید ہے. میرے بھائیو, کوئی انسان دنیا سے بھوکا مر جائے کوئی نقصان نہیں ہے, لیکن اگر کوئی انسان اللہ کی توحید کا گھونٹ پیے اس دنیا سے رخصت ہو جائے, اللہ کی قسم وہ خسارے اور نقصان میں. اس لیے میرے بھائیو, شیخ عبد الرزاق البدر حفظہ اللہ کی ایک بات میں آپ کو بیان کر کے بات ختم کرتا ہوں. شیخ عبد الرزاق البدر حفظہ اللہ نے ایک بڑی پیاری بات بیان فرمائی ہے, صحیح بخاری کی جو حدیث ہے, جس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنی اسرائیل کی ایک روایت کے اندر مرد کا ذکر ہے, ایک روایت کے اندر عورت کا ذکر ہے, کہ ایک بدکارہ عورت نے کنویں کے اندر پانی پیا. پانی پینے کے بعد جب وہ باہر نکلی تو اس نے دیکھا کہ ایک جانور کتا جو ہے پیاس کی شدت کی وجہ سے اپنی زبان سے گیلی مٹی چاٹ رہا ہے. وہ عورت واپس اترتی ہے, یا وہ بندہ واپس اترتا ہے, اور اپنے خوف موزے کے اندر پانی بھر کے اس جانور کو پلاتا ہے, اور اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کے اس عمل کی وجہ سے اس کی مغفرت فرما دی. اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ اس کے پاس توحید نہیں تھی. توحید تھی وہ, لیکن بدکار تھی. اس کے پاس گناہ تھی. توحید کے بغیر جنت نہیں ملے گی, مغفرت ہو ہی نہیں سکتی. توحید موحدہ تھی وہ, لیکن بدکارہ تھی. لیکن اس نے جو عمل کیا کہ ایک جو ہے جانور کو پانی پلایا, اس کے کلیجے کو رطوبت پہنچائی, اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کے اس عمل کی وجہ سے اس کی مغفرت فرما دی. شیخ عبد الرزاق البدر حفظہ اللہ اس حدیث کو ذکر کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ میرے بھائیو, ذرا غور کرو کہ ایک عورت اگر کتے کو پانی پلانے کی وجہ سے جنت میں جا سکتی ہے, تو آپ اگر کسی انسان کو اللہ کی توحید پلا دیں تو کیا آپ جنت میں نہیں جا سکتے؟ اللہ کی قسم, اگر آپ نے کسی ایک انسان کو اللہ کی توحید ایک انسان تک پہنچا دی, آپ کی زندگی کامیاب ہے. پھر آپ اس پر جم جائیے. اور توحید پر جمنا, توحید پر استقامت اختیار کرنا, اس کے لیے دعا کرنا, اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر رکعت کے اندر اہدنا الصراط المستقیم اہدنا الصراط المستقیم اتنا عظیم دعا سکھائی. ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ, توحید کی نعمت تو نے دی ہے, اس کی قدر کرنے کی اور اس پر استقامت اختیار کرنے کی ہمیں توفیق دے. کیونکہ آپ تاریخ پڑھیے, آپ کو بہت سارے ایسے علماء ملیں گے جو بہت بڑے بڑے علماء تھے, انہوں نے بہت دین کا کام کیا, لیکن آخر میں زندیق ہو گئے, آخر میں وہ ملحد ہو گئے, آخر میں وہ اسماء و صفات کے باب میں یا عقیدے کے باب میں گمراہ ہو گئے. اس لیے میرے بھائیو, اللہ سبحانہ و تعالی سے اس بات کی توفیق طلب کرنا, ہمیشہ ہماری سب سے اہم دعا یہ ہونی چاہیے کہ اللہ, ہمیں توحید پر ثابت قدم رکھ. اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا ہے, اے اللہ سبحانہ و تعالی, تو اپنے فضل و کرم سے جس طرح تو نے ہمیں یہ نعمت عطا کی ہے, اے اللہ اس نعمت کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ اس نعمت کا علم حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ اس نعمت کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ اس نعمت کی تا حیات ہمیں قدر کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ اس پر استقامت نصیب فرما. اے اللہ ہماری زندگی کا آخری خاتمہ اور لمحہ بھی اسی پر اللہ سبحانہ و تعالی تو ہمارا خاتمہ فرما. اے اللہ جب ہمارا خاتمہ فرما تو ہماری زبان پر لا الہ الا اللہ کا ترانہ جاری رکھ. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک رؤوف رحیم.